ओके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। माय नेम इज़ डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद एहसान। मैं अपने बहुत ही अच्छे दोस्त मोहम्मद अहमद नज़ीर साहब के तवज्जुह से, उनके प्लेटफॉर्म से, उनके यूट्यूब चैनल से आप दोस्तों तक एक छोटी सी वीडियो लेके आया हूँ, छोटा सा पैगाम लेके आया हूँ। मैं थोड़ा सा अपना तारफ़ करवा दूँ कि मैंने आज का सॉरी मैं आपको बताता जाऊँ, आज की हमारी वीडियो का मकसद ये है कि लोग बच्चे एम कैट करने के बाद किस लाइन में जाएं। ठीक है, उसमें हमारे पास बहुत ज़्यादा डोमेन्स हैं आगे, बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल्स हैं आगे, बहुत ज़्यादा फील्ड्स हैं आगे जिसको चूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप ज़्यादातर लोग जानते हैं कि MBBS ही सिर्फ एक अदारा है, एक फील्ड है जिसमें आप चूज़ कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा हमारे पास DPT वाला ऑप्शन भी है, फिजियोथेरेपी जिसे हम बोलते हैं। उसके अलावा आप फार्म डी कर सकते हैं, मेडिसिन वाली रेंज होती है। उसके अलावा और बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं। मैं आपको आज अपने जो जिसमें मैंने डिग्री की है उसके मतलब आपको ब्रीफ करूँगा। एक्चुअली मैंने FSC के बाद DVM, डॉक्टर ऑफ वेटरनरी मेडिसिन, जिसे हम जानवरों से मतलब जो डॉक्टर होते हैं उसको फील्ड चूज़ किया मैंने। और वो फील्ड चूज़ करने के बाद मुझे तकरीबन 3 साल हो गए हैं मैंने ये डिग्री की हुई है। वो मैं आपको बाद में बताऊंगा कि 3 साल के अंदर अंदर मैंने क्या किया है और अभी आजकल मैं क्या कर रहा हूँ। इसमें मैं थोड़ा सा तारफ़ करवा दूँ कि यूनिवर्सिटी ऑफ वेटरनरी एंड एनिमल साइंसेस यूवास जो लाहौर में इधर है, वो इस वक्त पाकिस्तान की जो नंबर 1 यूनिवर्सिटी है। वहाँ से मैंने ग्रेजुएशन की। ग्रेजुएशन करने के बाद फिर मैंने अपनी जॉब जॉब यानी कैरियर का स्टार्ट किया। थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि युवास के अलावा हमारे पास पाकिस्तान के अंदर 11 से 14 अदारे और हैं जो DVM यानी कि डॉक्टर ऑफ वेटरनरी मेडिसिन का कोर्स करवाते हैं। ठीक है, वो आप गूगल से देख सकते हैं। ठीक है, उसमें प्राइवेट भी हैं, कुछ सरकारी इदारे भी हैं। अच्छा, अब मैं थोड़ा सा बता दूं आपको मज़ीद इसमें आपको ऐड करता जाऊं। हमारा जो सिस्टम होता है DVM का, वो होता है सेमेस्टर सिस्टम। ठीक है, जिसमें 10 सेमेस्टर होते हैं, वो 5 साल का। जस्ट लाइक एम बी बी एस के इक्वल वो डिग्री होती है। और उसकी जो अहमियत है वो भी MBBS के ही इक्वल है, क्योंकि 5 साल का कोर्स होता है। वो भी डॉक्टर हैं, ये भी डॉक्टर हैं। अब इसमें ये होता है कि इसमें हम कोई 30 से 40 सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं। अब जो बंदा न्यू होता है, न्यू कमर होता है, उसको उसके लिए एक टोटली ब्लाइंड फील्ड होती है, क्योंकि ये जानवरों से रिलेटेड है, इंसानों से रिलेटेड नहीं है। तो इसलिए थोड़ा सा उसको शुरू शुरू में मुश्किल होती है। लेकिन 2 साल जब गुजारता है, उसमें डिफरेंट लोगों के साथ इंटरेक्शन होता है, टीचर्स की गाइडेंस होती है, फील्ड के जो कुछ एक्सपर्ट्स होते हैं उनके साथ इंटरेक्शन होता है। फिर उसको आहिस्ता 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 इसकी डोमेन्स जो उसकी होती हैं उसका पता चलता जाता है कि एक्चुअली ये फील्ड कितनी डाइवर्स है। मैं आपको छोटी सी एग्जांपल कोट करता हूँ कि आप डेली जब नाश्ता करते हैं तो नाश्ते में आप दूध लेते हैं, एग्स लेते हैं। उसके अलावा आप बटर, चीज़, क्रीम, बाई प्रोडक्ट्स जितनी भी आप मिल्क यूज़ करते हैं, फ़िश होगी। ठीक है, और उसके अलावा बच्चों को अभी आप संडे को सैर करवाने के लिए ज़ू में लेके जाते हैं। उसके अलावा जब हॉर्स राइडिंग है, ठीक है, इसी तरह आपने घरों में बच्चों ने पेट्स रखे होते हैं। ये सारा कुछ हमारे फील्ड से मुतल्लिक़ है। इसमें सारी जितनी भी सर्विसेज हैं वो वेट्स दे रहे होते हैं। अब मैं थोड़ा सा आपको जो इसकी डोमेन्स हैं उसके बारे में आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं, ताकि DVM करने के बाद आगे फर्दर इनकी सब डोमेन्स होती हैं जिसमें आप जा सकते हैं। जी, इसमें जो कुछ मेजर डोमेन्स हैं मैं उसको उसका आपके सामने तज़किरा करूँगा। इसमें सबसे जो बड़ी डोमेन्स हैं, इसमें हम लाइव स्टॉक को लेते हैं। ठीक है, लाइव स्टॉक के अंदर हमारे पास जो मिल्किंग एनिमल्स होते हैं, डेयरी सेक्टर बहुत बड़ा सेक्टर है इस वक्त पाकिस्तान में जो ग्रो कर रहा है। उसमें हमारे पास लोकल एनिमल्स भी आ जाते हैं, जो ब्रीड्स हमारी लोकल भी आ जाती हैं, गाय और भैंसों की। उसके अलावा अभी आजकल अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया और हॉलैंड वगैरह से एनिमल्स भी इंपोर्ट हो रहे हैं, जो मेगा फार्म्स हैं। इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़े डेयरी फार्म्स का सेटअप बना हुआ है, जो इस वक्त पाकिस्तान की जो मिल्क की बढ़ती हुई आबादी की वजह से कंजप्शन है ना, उसको पूरा करने में काफ़ी मददगार साबित हो रहे हैं। उसके बाद जो सेकंड सेक्शन है उसमें पोल्ट्री का बहुत बड़ा सेक्शन है। ठीक है, सो इसके लाइव स्टॉक के अंदर एक बीफ का भी सेक्शन आता है जिसे हम फैटरिंग का बोलते हैं। ठीक है, उसमें ये होता है कि जो मीट की कंजप्शन है हमारे इस वक्त पाकिस्तान में, डेली हज़ारों की तादाद में एनिमल स्लाटर होते हैं। ठीक है, वो भी इसके अंदर आ जाती है। उसके अलावा गोट फार्मिंग का एक बहुत बड़ा सेटअप है, जो से आप कुर्बानी जब आती है तो आप कुर्बानी वाले जानवर लेने के लिए जाते हैं, तो उस वक्त पाकिस्तान के अंदर गोट फार्मिंग का बहुत बड़े लेवल पे काम हो रहा है। उसके बाद सेकंड नंबर पे पोल्ट्री है। ठीक है, पोल्ट्री नो डाउट इसकी अहमियत से आप वाकिफ़ हैं। डेली
ہزاروں کی لاکھوں کی تعداد میں آپ پولٹری کا یعنی کہ ذبح ہوتی ہے جس کا آپ گوشت کھاتے ہیں. تو پولٹری میں بھی بہت بڑا سیٹ اپ ہے پاکستان کے اندر اس وقت, جو بھی میٹ کی اور پروٹین کی کنزپشن پورا کرنے میں مددگار ثابت ہو رہا ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے فشنگ, اس میں آ جاتے ہیں پونڈز وغیرہ آ جاتے ہیں, اس میں اس کی فش فارمنگ ہو رہی ہے, ایگوا کلچر کے باقی اینیملز ہیں, ٹھیک ہے, اس کا بھی پاکستان کے اندر پہلے دریائی پکڑتے تھے فش, اب اس کی آرٹیفیشیل فارمنگ وغیرہ ہو رہی ہے. اس کے بعد ایک اور بہت بڑا سیکشن ہے وائلڈ لائف کا آ جاتا ہے, ٹھیک ہے, جس میں ہمارے پاس کچھ آرٹیفیشیل زو ہیں, ٹھیک ہے, جو زو کے اندر اینیمل کو ہم نے رکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد سیکنڈ یہ ہے کہ جو کچھ نیچرل فارسٹ ہیں, ٹھیک ہے, جس کے اندر جانور وغیرہ آتے ہیں, اس کے لیے بھی ویٹس کو ہائر کرتے ہیں, تو اس لیے میں نے وائلڈ لائف کو بھی مینشن کر دیا. پھر ایک بہت بڑا جو خاص کر جو شہروں میں رہنے والے حضرات ہیں ان کے لیے ہے کہ پیٹس کا ایک بہت بڑا ایک فیلڈ ہے, جس میں آپ نے بچوں نے اور بڑوں نے بھی گھر میں ڈاگس, کیٹس, اس کے علاوہ برڈس وغیرہ, ٹھیک ہے, اور وہ رکھے ہوتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کے لیے پیٹ سینٹر کا ایک سیٹ اپ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اس میں لوگ اپنے پیٹس وغیرہ کو چیک اپ کے لیے لے کے جاتے ہیں, اس میں بھی ویٹس ہی اپنی سروسز سر انجام دے رہے ہیں. اور اس میں ایک بہت بڑا سیکٹر ایک اور بھی ہے جس کا آلدو پاکستان میں بھی اسکوپ ہے, لیکن گلف کنٹریز جو ہمارے دبئی ہو گیا, متحدہ عرب امارات ہو گیا, سعودی عرب ہو گیا, جہاں پہ اس کا بہت زیادہ اسکوپ ہے, اس میں ہمارے پاس ایکوائنس اور کیملز یعنی کہ ہارسز کا جو سیٹ اپ ہے وہ بہت بڑے لیول پہ کام ہو رہا ہے. اس میں آپ کے پاس بھی باہر جانے کے اچھی جاب کے مواقع ہوتے ہیں. اس میں یہ تو تھی میجر کچھ جو فیلڈ سے ریلیٹڈ جو جابس وغیرہ ہیں یا جس میں بندہ کاروبار کر سکتا ہے. اب اس میں فردر کچھ یہ ہوتا ہے کہ اس میں پرائیویٹ سیکٹر اور گورنمنٹ سیکٹر دونوں میں آپ کو یکسر ملازمت کے بھی اور کاروباری مواقع بھی ملتے ہیں. جیسے کہ آپ پچھلے کچھ عرصے سے پاکستان کے اندر عمران خان صاحب نے بھی جیسے کہا کہ پولٹری کا اور جو وچھا فارمنگ کا ہے, آلدو یہ ایک ریالٹی ہے, ٹھیک ہے, آپ چھوٹے لیول سے گھریلو لیول سے اکارڈنگ ٹو اپنی انویسٹمنٹ آپ کاروبار بھی سٹارٹ کر سکتے ہیں. پھر اس کے علاوہ پاکستان کے اندر بہت زیادہ پرائیویٹ سیکٹرز ہیں جو ان کی میڈیسن کے حوالے سے, ان کی آگے جو مینجمنٹل پروڈکٹس ہوتی ہیں ان کے حوالے سے اور ان کو سروسز دینے کے حوالے سے بہت بڑے اسکیل پہ پرائیویٹ سیکٹرز کام کر رہے ہیں. آپ ان میں جابس کر سکتے ہیں. پھر اسی طرح سرکاری ملازمت بھی آتی ہیں, جابس وغیرہ آتی ہیں, جس میں جس طرح MBBS کے بعد آپ MCAT دیتے ہیں, اور اس کے بعد MBBS کے بعد آپ کو MOs کی جاب آتی ہیں, میڈیکل آفیسرز کی جاب آتی ہیں. اسی طرح اس میں DVM کرنے کے بعد VOs ویٹرنری آفیسرز کی جاب آتی ہیں, تو اس میں بھی آپ موو کر سکتے ہیں. اسی طرح پھر ایک اور ہوتا ہے کہ آپ جیسے MBBS کرنے کے بعد اسپیشلائزیشن کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اسی طرح DVM کرنے کے بعد بھی آپ فردر آگے MPhil PhD کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ٹیچنگ اکیڈیمیا میں بھی آپ آ سکتے ہیں. وہ یونیورسٹی میں مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں, وہاں پہ ٹیچر اسسٹنٹ سے لے کے لیکچرار, پھر اسسٹنٹ پروفیسر, ایسوسیٹ پروفیسر اور پروفیسر تک کی جابس ہوتی ہیں. وہ ود دی پیسیج آف ٹائم وایا ایکسپیرینس آپ اس میں ایکسل کر سکتے ہیں. اس کے بعد ایک یہ ہوتا ہے کہ آپ پاکستان میں رہ کے یہ سارے کام کر سکتے ہیں, اور اگر آپ فورن کنٹری میں جانا چاہیں تو اس میں بھی جس طرح MBBS کی سائٹ پہ ایگزامز ہوتے ہیں اسی طرح ادھر نیبلے ہوتا ہے, ٹھیک ہے, جو امریکن لائسنسنگ ایگزام ہے, ٹھیک ہے, آپ ادھر بھی موو کر سکتے ہیں, اپنا باہر پیٹ سینٹر بنا سکتے ہیں, اپنی باہر کے ملک میں پریکٹس کر سکتے ہیں. اسی طرح آسٹریلین کا بھی ہوتا ہے, تو آسٹریلین ABBC کے نام سے ہے اور امریکن نیولے کے نام سے ہے. یہ مختلف ایگزامز ہوتے ہیں جو آپ دے کے آپ باہر سوئچ کر سکتے ہیں اور فردر اپنے کیریئر کو بہتر کر سکتے ہیں. اب میں تھوڑا سا اس میں مختصر کروں ویڈیو کو, میں تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ مجھے تقریباً 3 سال ہو گئے ہیں اس فیلڈ میں. میرا تھوڑا سا ذہن تھا کہ میں نے آگے جاب ہی کرنی ہے, میں نے کچھ MPhil کا ابھی فی الحال نہیں سوچا, لیکن مائٹ بی ان فیوچر 1-2 سالوں کے اندر MPhil کا کوئی ذہن بنے. مجھے 3 سال ہو گئے ہیں, میں نے انٹرنشپ کی تھی. اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ جیسے MBBS کی سائٹ پہ ہاؤس جاب ہوتی ہے, اس میں آپ ہماری 9 سیمسٹر تک کلاسز ہوتی ہیں, اور 10th سیمسٹر میں ہوتا ہے ہمارا 6 months کا, اس میں ہماری انٹرنشپ ہوتی ہے. انٹرنشپ
اتنی امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ آپ نے جو فیلڈ چوز کرنا ہے آپ اس کی بیس پہ اپنی انٹرنشپ کیری آن کریں. تو میں نے انٹرنشپ کی تھی سیلز اینڈ مارکیٹنگ سے ریلیٹڈ، جو ہمارا ڈیری سیکٹر ہے. اس میں جو تھرڈ پارٹی پرائیویٹ کمپنیز ہوتی ہیں وہ اپنی سروسز اور پروڈکٹس دیتی ہیں ڈیری فارمز کو، تاکہ وہ اپنے بزنس کو پراپرلی رن کر سکیں. اس میں کچھ لوکل پروڈکٹس بھی ہوتی ہیں، اس میں کچھ امپورٹس کی پروڈکٹس بھی ہوتی ہیں. تو میں نے اس میں انٹرنشپ کی. انٹرنشپ کے بعد پھر میں نے اپنا کیریئر کا سٹارٹ کیا، اور ابھی الحمدللہ 3 سال ہو گئے ہیں میں ایز اے ٹیریٹری مینیجر کام کر رہا ہوں فارم سولوشن میں. اور میرے پاس کافی بڑے فارمز ہیں جن کو میں کمپنی کے اینڈ پہ دیکھ رہا ہوں، ان کو سروسز کو اور ان کی جو بھی ضروریات وغیرہ ہیں وہ ان کو پرووائڈ کرتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو اس میں کوئی کنفیوژن نہیں رہ گئی ہوگی. اگر مزید بھی کوئی کنفیوژن ہے تو آپ احمد نذیر صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کانٹیکٹس وغیرہ لے کے اس میں فردر اگر گائیڈنس چاہتے ہیں تو آپ وہ بھی لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، امید ہے کہ اللہ کرے کہ آپ کا بھی فیوچر روشن ہو اور آپ بھی اچھے سے اپنی زندگی بسر کر سکیں. السلام علیکم.